نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ترجمة سورة البقرة ركوع نمبر 4 آيت نمبر 130 آيت نمبر 30 wa or is jab qala kaha rabbuka tere rab ne lil malaikati lamzir li liye waste farishton ke inni beshak मैं इन्ना का मतलब बेशक छोटी या मुतकल्लिम मैं के लिए बेशक मैं जाइलुन जीम आइन लाम बनाना जाइल बनाने वाला बेशक मैं बनाने वाला हूं फिल अर्ज़ी फी बीच में जमीन में हलीफा हलाफा हलाफा का मतलब होता है पीछे खलीफा वो शख्स होता है जो किसी के पीछे उसके जाने के बाद उसके पीछे उसके बाद उसकी जानशीनी करता है मैं बनाने वाला हूं बीच जमीन के एक या कोई खलीफा जानशीन قالو انہوں نے کہا قالا ایک نے کہا قالو واو الف کیا ہے جمع کی علامت ہے فعل میں انہوں نے کہا یہ کون کہہ رہے ہیں فرشتے آ کیا تجعلو جیم عین لام دیکھا یہ روٹ ورڈ کو جاننے کی جاننے کا فائدہ ہے جائلن جیم عین لام بنانے والا ہوں تجعلو तू बनाएगा क्या तू बनाएगा फी हा इसमें हा की जमीर किसकी तरफ जा रही है इट इज पॉइंटिंग टुवर्ड जमीन अल अर्ज ये बात भी याद रख लीजिए कि अरबी जबान में कायनात की समावी चीजें यूनिवर्स की चीजें जमीन आसमान सूरज चांद सितारे अरबी जबान में मुअन्नस कहे जाते हैं इसी तरह जिस्म के वो आज़ा जो जोड़े जोड़े हैं आंखें दो कान दो हाथ दो टांगे दो पांव दो ये सब क्या है ये मुअन्नस हैं ये मुअन्नस हैं मैं बनाने वाला हूं बीच जमीन के एक खलीफा उन्होंने कहा क्या तू बनाएगा फीहा इसमें मन जो युफ्सिदु یا تو مزارے کی علامت ہے وہ کے لیے آتا ہے غائب کے لیے فاسین دال وہ فساد کرے گا فی ہا اس میں ہا کی ضمیر پھر زمین کی طرف جا رہی ہے وَيَسْفِكُ دِمَاءُ يَسْفِكُ یا مزارے کی علامت ہے روٹ ورڈ رہ گیا سین فا قاف اردو کا لفظ صفاق صفاق کون ہوتا ہے وہ شخص بڑا ظالم اور بڑا صفاق ہے دشمن بڑا صفاق ہے اور جو ظالم اور صفاق دشمن ہوتا ہے وہ کیا کرتا ہے خون بہا دیتا ہے سین فا قاف کا مطلب ہے بہانہ بہانہ وہ بہائے گا الدماؤ خون آج آپ نے حدیث میں بھی دیکھا دماؤکم تمہارے خون حرام ہے نا کیا تو بنائے گا اس میں جو وہ فساد کرے گا اس میں اور وہ بہائے گا دماؤ خون و اور نحنو ہم جمع متقلم کے لیے آتا ہے نسبحو سین باہا پاکی بزرگی شان بیان کرنا کون بیان کر رہے ہیں نون مزارے میں ہم کی علامت ہے ہم تسبیح کرتے ہیں ہم پاکی اور بزرگی بیان کرتے ہیں
بحمدیکا بازربی سات حمد تعریف کاف سے برکات تیری یہاں پر کا کی ضمیر واحد مذکر غائب اللہ سبحانہ تعالیٰ تو ایک مذکر کی طرف جا رہی ہے اور ہم تسبیح کرتے ہیں سات تیری حمد کے وَنُقَدِّسُ نون پھر مزارے میں ہم کی علامت کے لیے روٹ ورڈ کیا ہے قوف دال سین اردو کا لفظ مقدس تقدیس اور اللہ کی صفت القدوس قدوس کا مطلب پاک ہونا کسی چیز سے اللہ القدوس ہے عیبوں سے پاک ہے وَنُقَدِّسُ ہم تقدیس کرتے ہیں ہم پاکی بیان کرتے ہیں نُسَبِّحُ ہم تسبیح کرتے ہیں ہم بزرگی اور شان بیان کرتے ہیں نُقَدِّسُ ہم تقدیس کرتے ہیں ہم پاکی بیان کرتے ہیں اس کا بے عیب ہونا بیان کرتے ہیں اللہ کا واسطے تیرے اور نُسَبِّحُ میں جو درمیان والا کلمہ ہے روٹ ورڈ کا سین با ہم میں با اور نون قوف قوف دال سین میں دال دونوں کے اوپر شد ہے جب روٹ ورڈ کے درمیانی کلمے میں عین کلمے کے اوپر شد ہو کسی فعل میں تو وہ اس فعل یا اس ورب کی خاص کیفیت کو ظاہر کرتا ہے کہ وہ فعل کیسے ہو رہا ہے اس میں اہتمام ہے اس میں لزوم اس میں تکمیل پرسیجن پرفیکشن سب نظر آ رہے ہیں فرشتے اللہ کی کیسے تسبیح کرتے ہیں اور کیسے تقدیس کر رہے ہیں وہ دونوں ترجمے میں نظر آ رہے ہیں فرشتوں نے کہا ہم نُسَبِّحُ ہم تسبیح بیان کرتے ہیں ساتھ تیری حمد کے اور ہم تقدیس ہم پاکی بیان کرتے ہیں لَقَا وَاسْتِ تیرے قولا یہ کون کہہ رہے ہیں قولو فرشتے قولا اللہ اللہ نے فرمایا انی بے شک میں اعلمو میں زیادہ جانتا ہوں میں زیادہ جانتا ہوں ما جو لا نہیں تعلمونا تم جانتے علما اور سکھایا وا اور علما سکھایا اور لام کی شد ہے پھر روٹ ورڈ کے سینٹرل ورڈ عین کلمے کے اوپر پھر شد ہے اللہ نے کیسے سکھایا اہتمام سے لزوم سے پرفیکشن کمپلیشن پرسیجن سے چھوٹی چھوٹی اہتمام سے اللہ نے علما سکھایا علم دیا آدم آدم علیہ السلام کو الاسماء نام اسم کی جمع اسماء کلہا سب کے سب اس کے سارے کے سارے اس کے سمہ پھر آرازہ ہم عین را زود پیش کرنا اردو میں ہم کہتے ہیں میں عرض کروں اس کا کیا مطلب ہوتا ہے یہ میں آپ کو اردو کے ساتھ کیوں ریلیٹ کرتی ہوں تاکہ آپ کو یاد رکھنا آسان ہو جائے میں عرض کروں کا مطلب کیا ہوتا ہے میں آپ کے سامنے اپنی بات اپنی حاجت اپنا مقصد اپنا مدہ پیش کروں عین را زود پیش کرنا پھر پیش کیا ان کو پریزنٹ کرنا پیش کرنا حاضر کرنا پھر پیش کیا ان کو علی الملائکتی اوپر فرشتوں کے فقالا بس کہاں امبیونی یہ آج کا ایک نیا لفظ ہے روٹ پر دیکھیں نون با حمزہ نبا اگر آپ نے کچھ وہ گلف کے اور میڈل ایسٹ کے یا عربک چینلز دیکھے ہیں تو اس میں ہمارا آتا ہے نا خبریں نیوز ان سے پہلے کیا آتا ہے نبا نبا کہتے ہیں خبر کو امبیونی فعل امر ہے جمع کو تم خبر دو کس کو نی مجھ کو پس کہاں تم خبر دو مجھ کو بی اسمائی سات ناموں کی ہاولائی ان کی اللہ سبحانہ وتعالی نے فرشتوں کے سامنے چیزیں رکھ کے کہا ان چیزوں کے نام کی خبر دو
اِن قُنْتُمْ صَادِقِينَ, اگر قُنْتُمْ ہوتُمْ, کیسے؟ یا نون جمع کی علامت ہے سواد دال قاف, صدق صادق سچ بولنے والا, صادقین اس کی جمع, اگر ہو تم سچ بولنے والے. قالو انہوں نے کہا سبحانکا پاک ہے تو, قاف صبر کا سے تو کون, اللہ سبحانہ تعالیٰ کی ذات, پاک ہے تو, لا علم لنا نہیں علم واسطے ہمارے, اللہ مگر یا سوائے, علمتنا علم دیا تو نے, علمتا علم دیا تو نے, نہ ہم کو, الا سوائے یا علاوہ, ما جو علمتنا تو نے علم دیا ہم کو, انکا بے شک تو, انتا تو, العلیم الحکیم, دونوں فعیل کے وزن پر ہیں, ڈائی کیا ہے فعیل, اسی ڈائی کے وزن کے اوپر کاسٹ ہوتے جاتے ہیں الفاظ, العلیم علم رکھنے والا, حکیم حکمت والا ہے. قالا فرمایا یا آدم اے آدم, امبئہم, اچھا پیچھے جائیں ذرا, امبئو, واو جمع کی علامت نظر آ رہی, امبے, وہ خبر دینے کا حکم جمع کو تھا, یہاں پہ امبے واحد کو, فرشتوں کو اللہ نے کہا تھا تم مجھے خبر دو, اور یہاں پہ ایک حضرت آدم علیہ السلام کو حکم دیا جا رہا ہے, امبے تم خبر دو, ہم ان کو, دیکھا ہمیں پروناؤنس پتا ہے تو ہم پوری کانورسیشن کو سمجھ سک رہے ہیں, ہمیں روٹ ورڈ پتا ہے تو ہم سارے معنی سمجھ سک رہے ہیں, امبے ہم تم خبر دو ان کو, کس کی, بی اسمائہم, بازر بیر کا مطلب سات, اسما نام, ہم ان کے, فلما پس جب, امبہم خبر دی ان کو, کس نے خبر دی, حضرت آدم علیہ السلام نے, یہ سارے کا سارا روٹ ورڈ کیا آ رہا ہے, نون با حمزہ, پس جب خبر دی اس نے ان کو, بی اسمائہم ساتھ ان کے ناموں کی, قالا کہا, کس نے, اللہ سبحانہ تعالی نے, عالم آ کا مطلب کیا, لم نہیں, عالم کیا نہیں, اقل لکم, اقل میں نے کہا تھا, میں نے کہا تھا, لکم واسطے تمہارے, انی بے شک میں, عالم میں زیادہ جانتا ہوں, غیب السماوات والارض, غیب پوشیدہ چھپا ہوا, اجھل آسمانوں کا اور زمین کا, وعالم اور میں زیادہ جانتا ہوں, ما تبدونا, با دال حمزہ, جو تم ظاہر کرتے ہو, جو تم کھولتے ہو, چیپٹر ہم نے حدیث میں پڑھا ہے, بدء الوحی, وحی کا ظاہر ہو جانا, اس کا آغاز ہو جانا, جو تم ظاہر کرتے ہو, وما کنتم تکتمون, اور جو کنتم ہو تم, تکتمون, کاف تامیم, کسی چیز کو دانستہ جانتے بوجھتے چھپانا, قتما, قتما شہادتن پیچھے آیا, آگے آئے گا انشاءاللہ, وما اور جو تم, کنتم ہو تم, تک تمونا تم چھپاتے ہو, وا اور اس جب, قلنا کہا ہم نے, لیل مالا ایکاتی واسطے فرشتوں کے, لیل مالا ایکاتی اسجدو لی آدما, تم کیا کرو, الف ہے فعل امر ہے, کس کو, واحد کو نہیں, واو الف جمع کو, تم کیا کرو, سین جیم دال, تم سجدہ کرو,
اور جب کہا ہم نے واسطے فرشتوں کے تم سجدہ کرو لی آدمہ واسطے آدم علیہ السلام کے, پھر کیا ہوا؟ فسجدو, بس انہوں نے سجدہ کیا, بس انہوں نے سجدہ کیا, کنہوں نے؟ فرشتوں نے. الا سوائے, علاوہ, مگر ابلیس, ابلیس نے, شیطان نے. با لام سین کا مطلب ہوتا ہے مایوس ہو جانا. شیطان کو ابلیس ایسے کہ اس لیے کہا جاتا ہے کہ وہ اللہ کی رحمت سے ہی مایوس ہو گیا تھا, توبہ اسی لیے تو نہیں کی اس نے, اصلاح کی طرف نہیں آیا. ابا, انکار کر دیا. شیطان کا پہلا عمل ابا, اس نے انکار کر دیا. دوسرا عمل واستکبرا. میں نے آپ کو بتایا تھا کہ سین اور تا, ایا کا نستعین میں بھی میں نے بتایا تھا سین اور تا طلب, کوشش, ایفرٹ کے لیے ہوتا ہے. آگے روٹ ورڈ کیا ہے؟ کاف با را. اس نے کیا کیا؟ بڑا بننے کی کوشش کی. اس نے تکبر کیا, اس نے بڑا بننے کی کوشش کی. وا اور, ان دو کاموں سے کیا ہوا؟ وا اور کانا, وہ تھا یا وہ ہے, من الکافرین, کافروں میں سے, انکار کرنے والوں میں سے, کافروں میں سے. کافرین کا روٹ ورڈ کافارا, کفر کرنے والا, کافر, اس کی جمع کافرونا, کافرینا. وقلنا, اور ہم نے کہا, یا آدمو, اے آدم, یا آدم اسکن. الف ہے تو یہ فعل امر بن رہا ہے, ایک کو آرڈر دیا جا رہا ہے, کیا کر؟ سین کاف نون. اردو کا لفظ ہے سکون, سکونت. سکون کس کو ملتا ہے؟ جو ٹھکانہ پا لیتا ہے. اور ہم نے کہا, اے آدم, تو ٹھکانہ پا, تو سکونت اختیار کر. انتا, تو. انتا کس کے لیے ہوتا ہے؟ واحد مذکر کے لیے. وزوجک, اور بیوی تیری. آپ کو پتا ہے کاف زبر کا بھی واحد مذکر کے لیے آتا ہے. تو ٹھکانہ اختیار کر, تو رہائش حاصل کر, تو سکون پا, تو سکونت اختیار کر. انتا, تو, وزوجک, اور بیوی تیری, زوج تیری. کہاں پہ؟ الجنتا, جیم نون نون. جیم نون نون روٹ ورڈ ہے, جنہ کا مطلب باغ ہے. جیم نون نون کو باغ کے ساتھ کیسے ریلیٹ کریں گے؟ آپ نے ایک لفظ اردو میں بھی سنا ہوگا, جنین. جیم نون نون کا مطلب ہوتا ہے چھپا ہوا, پوشیدہ. جن کو بھی جن اسی لیے کہتے ہیں کہ آنکھوں سے چھپا ہوا ہوتا ہے. سمجھ میں آئی بات؟ اچھا, جنین کون ہوتا ہے؟ وہ ماں کے رحم کے اندر, وہ چھوٹا سا بچہ جو رحم مادر کے اندر چھپا ہوا ہوتا ہے, اس کو جنین کہتے ہیں. جنت کیسے باغ کو کہتے ہیں؟ جنت ایسے باغ کو کہتے ہیں جس میں اتنا سبزہ, اتنی پلانٹیشن, اتنی ہریالی, اتنی رویدگی, اتنی گرینری ہے کہ اس کی زمین چھپ گئی ہے, یعنی کوئی انگلی برابر جگہ بھی نا زمین کی نظر نہیں آتی, اتنا لش گرین ویجیٹیشن ہے. یہ ہے جنت. اب سمجھ جائے گی؟ روٹ ورڈ وہی ہے, چھپ جانا, لیکن اس روٹ ورڈ کو ایک خاص طریقے سے استعمال کیا گیا. تو سکونت اختیار کر, تو وہ زوجکا, اور بیوی تیری, الجنتا, کوئی باغ ہے, الجنتا, وہ خاص باغ ہے جو اللہ نے تیار کیا. وکلا, اور تم دونوں کھاؤ. میں نے آپ کو واحد اور جمع کی علامتیں بتائی تھی. جمع کی علامتیں ہم نے یا نون, واو نون ہم نے دیکھا تھا. عربی میں جب فعل آتا ہے, ورب آتا ہے,
اور اس ورب کے ماضی والے ورب کے اینڈ میں الف آ جاتا ہے تو وہ ورب تثنیہ یعنی دو کے لیے ہے. آپ دیکھیں کہ عربی جہاں مضارع میں ڈفر کرتی ہے اردو اور انگلش سے, وہاں پہ عربی زبان میں ہماری انگلش اور اردو میں تو دونوں میں ایک سنگولر ہوتا ہے واحد اور پھر کیا ہوتا ہے پلورل جمع, لیکن عربی میں ایک درمیان کی چیز تثنیہ دو کے لیے بھی صیغہ موجود, واحد تثنیہ اور جمع. میں نے آپ کو ابھی تک گرامر میں تثنیہ کا تصور بہت کم بتایا ہے, مجھے یہ تھا کہ آپ پہلے واحد اور جمع سیکھ لیں. تثنیہ قرآن میں کم آتا ہے تو میں نے کہا تھا وہ آہستہ آہستہ ہائی لائٹ ہوگا تو سمجھ جائیں گے. آج کے لیسن میں ہم فعل میں تثنیہ دو کے کام کرنے کی علامت پڑھیں گے. کسی ماضی کے فعل کے بعد جب الف آ جائے تو وہ کام دو لوگ کر رہے ہیں, فا عین لام, فعلا کا مطلب وہ کام ایک نے کیا, لیکن اگر لام کے بعد الف آ جائے فعلا تو اس کا مطلب ہے وہ کام دو نے کیا, اور اگر فعلو فا عین لام واؤ الف تو وہ کام زیادہ نے کیا. سمجھ آئے؟ فعلا فعلا فعلو, فعلا ایک نے کیا, فعلا دو نے کیا, فعلو زیادہ نے کیا. آج آپ دیکھیں گے کہ یہ الف کے اضافے سے ہمارے بہت سے فعل جو ہیں وہ کیا بن جائیں گے, وہ تثنیہ کا کام بن جائیں گے. یہ بالکل ہے جیسے آپ نے ضمائر میں بھی دیکھا تھا, ہم ہما ہو ہما ہم, ہو کے ساتھ کیا لگا تھا, الف لگ گیا تھا, ہے نا. اسی طرح انتا انتما, کنتا کنتما, سارے پڑھے نا ہم نے, تو یہ الف کا اضافہ تثنیہ بنا رہے. آج اب یہاں پہ دھیان کیجیے, تم دونوں قلا تم دونوں کھاؤ, منہا اس میں سے, کس میں سے, جنت میں سے, رغدن کھلم کھلا, کھلم کھلا بے روک ٹوک, بفراغت, حیسو جہاں سے, شئتما, غور کریں شئتما, چاہو تم دونوں, سمجھ آئی بات کی, شئتما. اگر شئتا ہوتا تو تو ایک مذکر چاہے, شئتی ہوتا تو تو ایک مؤنث چاہے, شئتم ہوتا تو تم بہت سے لوگ چاہو, شئتما ہے تم دونوں چاہو. اور تم دونوں کھاؤ رغدن کھلم کھلا بغیر روک ٹوک کے, ہائی سو جہاں سے, شئتما تم دونوں چاہو, ولا اور نہ, تقربا, لا ہے نا فعل نہیں آ گیا, تم دونوں کیا نہ کرو, کاف ربا قرب قریب, فعل نہیں کتنوں کو آ رہا ہے, ایک کو دو کو, الف ہے, اور نہ تم دونوں قریب جاؤ. تثنیہ کی پریکٹس بہت زیادہ ہے آج کے سبق میں. اس لائن میں آپ نے تین جگہ دیکھ لیا, اور نہ تم دونوں قریب جاؤ, حاضح شجرت, اس درخت کے, حاضح اس اشجرت درخت کے, حاضح آپ کو پتا ہے مونس کے لیے علامت ہے, شجرہ درخت مونس ہے, کیسے پتا چل رہا ہے, گولتا آرینڈ میں, اور نہ تم جاؤ قریب اس درخت کے, فتکونا, پس تم دونوں ہو جاؤ گے, کانا کا مطلب ہوتا ہے ہونا, کانا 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 کانو, کانا کا مطلب ایک کا ہونا, کانا دو کا ہونا, کانو زیادہ کا ہونا, فتکونا پس تم دونوں ہو جاؤ گے, مینا ظالمین ظلم کرنے والوں میں سے, ظلم ظالم, ظالمینا ظالمونا, فَأَزَلَّهُمَا, زال لام لام, بھٹکا دینا, پھسلا دینا, گرا دینا, پس پھسلا دیا, کس کو, ہما ان دونوں کو, کن دونوں کو, حضرت آدم کو اور ان کی زوجہ کو, پس پھسلا دیا, بہکا دیا, ڈاما ڈول کر دیا, ڈگمگا دیا ان دونوں کو, الشیطان, شیطان نے, انہا اس سے, کس سے, جنت سے,
فَأَخْرَجَهُمَا فا کا مطلب پس اخرجا اس نے نکال دیا ہما ان دونوں کو مما من اور ما کو ملا کے بنتا ہے سے جو کانا وہ دونوں تھے فی ہی اس میں وَقُلْنَا اور ہم نے کہا اِحْبِتُو الف تو امر کے لیے ہے آرڈر دیا جا رہا ہے واو الف جمع کو روٹ ورڈ کیا ہے ہا با توا ہا با توا کا مطلب ہے کسی بلند کسی اعلی کسی افضل جگہ سے کسی ادنا کسی کمتر کسی بدتر جگہ پر منتقل ہو جانا اترنا ہے اس کا مطلب اتر جاؤ لیکن بس اوقات اترنے والا بری سے اچھی جگہ بھی تو اتر سکتا ہے احبتو کا مطلب ہے اعلیٰ سے ادنا کی طرف اتر کے جانا ایسے اترنا کہ ٹھکانا بدتر بھی ہو جائے برا بھی ہو جائے تم سب اتر جاؤ بعضکم بعض تمہارے کچھ تمہارے لبعضن واسطے بعض کے بعض تمہارے لبعضن واسطے بعض کے عدوون اردو کا لفظ ہے عداوت عدو کہتے ہیں دشمنی کو بعض تمہارے واسطے بعض کے عدو دشمن ہے وا اور لکم واسطے تمہارے فی الارضی بھی زمین کے مستقرم قاف رارا قرار پکڑنے کی جگہ قرار پکڑنے کی جگہ مطلب ٹھکانہ ٹھکانہ ہے یا قرار پکڑنے کی جگہ ہے وا اور متاعن متاع کس کو کہتے ہیں فائدہ اور ایک یا کوئی فائدہ الہین طرف ایک خاص مدت کے طرف ایک خاص مدت ایک خاص وقت کے فتلقا یہ روٹ ورڈ ہم پہلے بھی کر چکے ہیں لام قاف یا گرنا ڈالنا پھینکنا اور ملنا سب اس کے مطلب ہے پس سیکھے پس سیکھے آدم علیہ السلام نے من سے رب بھی اس کے رب سے کلماتن کچھ کلمے کچھ باتیں فتاب آلے پس وہ متوجہ ہوا اس نے قبول کر لیا اوپر اس کے انہو بے شک وہ کون اللہ انہو بے شک وہ ہوا وہ التواب الرحیم تواب اور رحیم دونوں صفت ہیں اللہ کی جس میں مبالغہ ہے بہت زیادہ توبہ قبول کرنے والا بہت زیادہ رحم کرنے والا ہے قلنا بتو ہم نے کہا تم اتر جاؤ ہم نے کہا تم اتر جاؤ منہا اس میں سے کس میں سے اس جنت میں سے ہم نے کہا تم اتر جاؤ منہا اس میں سے جمیعا سب کے سب فَإِمَّا پَسْ جَبْ whenever wherever يَأْتِيَنَّكُمْ وہ آئے پاس تمہارے حمزہ تا یا وہ آئے پاس تمہارے منی من کا مطلب سے چھوٹی یا میں متقلم مجھ سے حدن
کوئی ہدایت کوئی گائیڈنس کوئی رہنمائی فمن تابع فا کا مطلب پس من جس نے یا جو تابع پیروی کی فالو کیا ہدایا خدا کا مطلب ہدایت رہنمائی گائیڈنس یا میری پس جس نے پیروی کی میری ہدایت کی فلا پس نہیں حوفن کوئی خوف علیہم علا اوپر ہم ان کے وا اور لا نہیں ہم وہ یا زنون یا مزاری کی علامت ہے واؤنون جمع کی علامت ہے روٹ ورڈ نکالیں حازانون اردو کا لفظ ہے غم دکھ اور نہ وہ غمگین ہوں گے وہاں اور اللذینہ واللذینہ اور وہ لوگ جو یا وہ لوگ جنہوں نے کفرو کفر کیا اور کیا کیا وَقَذَّبُوا اور انہوں نے جھٹلایا انہوں نے تکذیب کی انہوں نے انکار کیا بِآیَاتِنَا ساتھ ہماری آیات کا اولائکا یہی وہ لوگ ہیں اصحاب النار آگ والے ساتھی آگ کے ہم وہ ہم کی ضمیر کس پر جا رہی ہے اصحاب النار پر وہ فیہا اس میں کس میں آگ میں خالدون ہمیشہ رہیں گے فیل ہے ہمیشہ رہنے والے ہیں اسم ہے خال آمدال خلد کہتے ہیں ہمیشگی کو خالد ہمیشہ رہنے والا خالدون ہمیشہ رہنے والے وہ اسم خالدون ہمیشہ رہنے والے ہیں صدق اللہ العظیم اعوذ باللہ ان اکونا من الجاہلین اللہم فقہنا فی الدین آمین ثم آمین